بسم اللہ الرحمن الرحیم سید الاستغفار اللہم انت ربی لا الہ الا انت خلقتنی وانا عبدک وانا علی عہدک ووعدک ما استطعت اعوذ بک من شر ما صنعت ابوء لک بنعمتک علی و ابوء بذنبی فاغفر لی فانه لا یغفر الذنوب الا انت. اے اللہ تو میرا رب ہے، تیرے سوا کوئی معبود نہیں، تو میرا خالق ہے، میں تیرا بندہ ہوں، اپنی استطاعت کے مطابق تیرے عہد اور وعدے پر قائم ہوں، میں تجھ سے پناہ مانگتا ہوں اس برائی سے جو میں نے کی، میں تیری ان نعمتوں کا اقرار کرتا ہوں جو تو نے مجھ پر کی، اور میں اپنے گناہوں کا بھی اقرار کرتا ہوں، بس تو مجھے معاف فرما دے، کیونکہ تیرے سوا کوئی گناہ معاف نہیں کر سکتا. سیدنا شداد بن اوس رضی اللہ تعالی عنہ سے مروی ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اگر کوئی اسے صبح یا رات کو صدقے دل سے پڑھے اور اسی دن یا رات فوت ہو جائے تو وہ جنتی ہوگا.